नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों और प्यारी बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सदा खुश रहें और हमेशा फूलों की तरह मुस्कुराते रहें और हर किस्म के दुख दर्द और तकालीफ से महफूज रहें। आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों, फयाजुद्दीन साहब टीवी की ये कोशिश होती है कि आप लोगों के साथ रोज़मर्रा की बुनियाद पर ऐसे बड़े बड़े अहवाल बयान करें या ऐसे बड़े बड़े मालूमात आप लोगों के साथ शेयर करें जिससे आप लोगों को फ़ायदा हो और आप लोग समाअत करके उनको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं और अपनी ज़िंदगी को डेवलप करें, अपनी तर्ज ज़िंदगी को अकॉर्डिंग टू डैट मैनेज करें। दोस्तों, यही हमारी ज़िंदगी का मकसद है कि ये पूरा का पूरा दीन जो है ये हमारी ज़िंदगी में आ जाए और पूरे आलम के इंसानों की ज़िंदगी में आ जाए और हम लोग जहन्नुम से बचकर जन्नत में जाने वाले बन जाएं। दोस्तों, जहन्नुम से पनाह क्यों है और दुनिया में आखिर की तैयारी क्यों है? दुनिया में आखिर की तैयारी इसलिए है कि अल्लाह करीम ने इस दुनिया को मुज़य्यन कर दिया है आप लोगों के लिए, खूबसूरत सूरज, चांद, सितारों, हवाओं, बादलों से, और पूरा एक यूनिक सिस्टम है जिसमें आप लोगों को अच्छे से अच्छा रिज़्क मिलता है और पूरी फैमिली है। फैमिली में आपके माँ बाप हैं, आपके बहन भाई हैं, रिश्तेदार हैं, यार हैं, दोस्त हैं और पूरी फैमिली। अब इन पूरे जितने भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये सेटअप डेवलप किया है, तो अब इस सिस्टम को हम किस तरीके से डेवलप कर सकते हैं इसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाता है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला युहिब्बुल फसाद फिल बर्रि वल बहर, कि ए मेरे बंदो, तुम्हें मैंने दुनिया में भेजा है, दुनिया में जो भेजा है तो मेरी इस दुनिया को मुज़य्यन करो, इसमें फसाद पैदा मत करो। और फसाद वाली चीज़ें भी अल्लाह करीम ने बयान फरमा दी कि इन चीज़ों से बचा रहा करो। यानी जितने भी कबायर गुनाह हैं, सगीरा गुनाह हैं, इनसे बचते रहो। ये जो है इन चीज़ों से फसाद आता है और फसाद से जो है ज़िंदगी तल्ख हो जाती है, ज़िंदगी की मिठास ख़त्म हो जाती है, बेबरकती आती है और ज़िंदगी बेरौनक हो जाती है। तो दोस्तों, ये वो चीज़ें हैं जो इंसान को हलाकत की तरफ ले जाने वाली हैं और अल्लाह करीम भी यही फरमाता है और अल्लाह करीम ये चाहता है कि मेरा बंदा कामयाब हो जाए। कामयाबी के लिए अल्लाह करीम ने को बता दिया कि तुम जाओ और दुनिया को मुज़य्यन करो। किन चीज़ों से मुज़य्यन करो? अच्छे अखलाक से मुज़य्यन करो, अच्छी मोमिलात से मुज़य्यन करो, अच्छी डीलिंग्स अमंग ईच अदर से इस दुनिया को मुज़य्यन करो, है जी, सच्चाई से मुज़य्यन करो और जो है लोगों के साथ एहसान करने से मुज़य्यन करो। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत तरीक़ों पे ज़िंदगी गुजारने पर इस दुनिया को मुज़य्यन करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी जो है ये इंसान को रोशनी वाला रास्ता दिखाती है, आपको रोशनाई की तरफ लेके आती है। उन तरीक़ों को, उन सुन्नतों को अपनी ज़िंदगी का मकसद बनाओ, उनको थामे रखो। वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रक़ू, और मेरी रस्सी को मजबूती से थामे रखो और तफर्रुक़ा में मत पड़ो। अब अल्लाह की रस्सी कौन सी है? अल्लाह की किताब है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत तरीक़े हैं। ये जो है ये अल्लाह की रस्सी है। अब इनको जो मजबूती से थामे रखेगा और इसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारेगा, धोखे में नहीं रहेगा, शैतान की चाल में नहीं आएगा, तो दोस्तों ये दिन ब दिन डेवलप होता जाएगा, इसकी ज़िंदगी आसान होती जाएगी। तो ये गुर अल्लाह पाक ने हमें सिखा दिए इस आदम को कि मेरे बंदे, तुम्हारे लिए मैंने ज़िंदगी को, इस दुनिया को मुज़य्यन किया। अगर इस दुनिया को मुज़य्यन किया भी गया है ये तुम्हारे लिए, सिर्फ तुम्हारे लिए। यानी आसमानों को, ज़मीनों को, सूरज को, हवाओं को, बादलों को, दरियाओं को, समुद्रों को, पूरा एक यूनिक सिस्टम, आपकी ग्रोथ को, आपकी पैदाइश को, इससे हम देखें दोस्तों तो इससे अल्लाह सुब्हानहू तआला की जो है ना रबूबियत और उसकी कारीगरी ज़ाहिर होती है कि अल्लाह करीम ने हमें कितनी यूनिक तरीके से बनाया। तो अल्लाह करीम ने यह बयान फरमाया कि मेरी रस्सी को मजबूती से थामे रखो और इस दुनिया में, ज़मीन पर और पानी में फ़साद पैदा मत करो। अब फ़साद जो है, जिन जिन फ़साद तरीक़ों से अल्लाह करीम ने मना किया, ज़िनाकारी से मना किया, बदकारी से मना किया, शराब नोशी से मना किया और दगा से मना किया, चोरी से मना किया, झूठ से मना किया, ग़ीबत से मना किया, गरूर से मना किया, तकब्बुर से मना किया और दोस्तों मुतकब्बिर से मना किया और इसी तरीके से दोस्तों किसी का हक मारने से मना किया, यतीमों का माल खाने से मना किया और किसी के साथ ज्यादती करने से मना किया, कत्ल व गारत से मना किया और अपनी बच्चियों और बच्चों के साथ जुल्म ज्यादती से मना किया, उनको मारने से मना किया और दोस्तों पड़ोसियों के साथ अच्छा एहसान करने का हुक्म दिया और उनसे बुरा सलूक करने से रोका गया। अपने बहन भाइयों रिश्तेदारों के बीच में अच्छे ताल्लुकात कायम करने के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें भेजा और इन चीज़ों का हुक्म दिया। तो दोस्तों, ये जो गरूर है, ये जो तकब्बुर है, ये जो गीबत है, ये जो चोरी है, ये फसाद है।
اگر ایک بندہ جھوٹ بولتا ہے سوسائٹی میں تو یہ فساد پیدا کر رہا ہے۔ اس کے بارے میں دیکھیں جتنے بھی انبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو منافقین ہوتے تھے وہ فساد پیدا کرتے تھے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سنتے تھے، حضرات صحابہ کرام کی باتیں غور سے کانوں سے یعنی کہ کان لگا کے سنتے تھے، اور پھر جا کے اپنے گروہ میں جا کے ان سے کہتے تھے کہ یہ پلان ہو رہا ہے، اور اس کے اگینسٹ جو ہے نا وہ لوگ اپنی تدبیریں بنایا کرتے تھے۔ یہ فساد پیدا کرنے والے تھے۔ تو اس لیے دوستو اللہ کریم ان چیزوں سے بہت سخت ناراض ہوتے ہیں۔ تو دوستو یہ جو ہے یہ فساد جو ہے، یہ غیبت جو ہے اتنا بڑا فساد ہے، اس سے ہلاکتیں ہوتی ہیں، بربادیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ جو سود ہے یہ سوسائٹی کا سب سے بڑا جو ہے دوستو گناہ۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں دوستو اس پہ اللہ کریم یہ جو نا یہ اللہ کریم کی وہ حدیں ہیں۔ اللہ کریم نے فرمایا کہ اس لیے آپ گناہ صغیرہ اور کبائر سے محفوظ رہو، تم خوش و خرم رہو۔ تو یہ ساری چیزیں جتنی بھی میں نے پیدا فرمائی ہیں، جو دنیا کو میں نے آپ کے لیے مزین کر دیا، یہ آپ کے لیے مزین کیا۔ اب آپ کا یہ دس از یور رسپانسبلٹی ٹو مینیج اٹ، ٹھیک ہے نا، ایٹ یور اون۔ آپ خود اس طریقے سے اس کو جو ہے اس کو مینیج کرو اور اس کو ڈیولپ کرو اچھی سوچ کے ساتھ، اچھے معاملات کے ساتھ، اچھی ڈیلنگز کے ساتھ۔ تو دوستو یہ چیزیں جو ہیں ہمیں جو ہے ڈیولپ کرتی ہیں۔ اور پھر اللہ کریم نے یہ تو فرما دیا کہ یہ ساری چیزیں میں نے تمہارے لیے پیدا فرمائی، تمہارے لیے مزین کی، تم مزین کرو ان کو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق۔ اس دنیا کو روشن خیال بناؤ، یعنی کہ روشن خیالی جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی روشن خیالی ہے۔ آپ کے ساتھ کوئی زیادتی کرتا ہے آپ اسے معاف کر دیجئے، آپ کو کوئی نقصان پہنچاتا ہے آپ اس کو معاف کر دیجئے، اس کے ساتھ پھر احسان بھی کیجئے۔ یہ اخلاق حسنہ، اخلاق کریمانہ، اخلاق عظیم۔ قرآن نے اخلاق کے 3 اقسام بیان کی ہیں، اخلاق حسنہ، اخلاق کریمانہ، اخلاق عظیم۔ ان تینوں اخلاقوں سے دوستو دنیا مزین ہو سکتی ہے۔ اور پھر اس بندے کو اللہ نے کس لیے، یہ دنیا تو مزین کی اللہ پاک نے اس بندے کے لیے، اب اس بندے کو اللہ نے جو مزین کیا، اس کو آنکھیں دی، زمین اس کو آنکھیں دی، اور اس کو جو ہے نا دماغ دیا، اس کو منہ دیا، ہاتھ دیے اور پاؤں دیے، اور پکڑنے کے لیے ہاتھ دیے، اس طرح دل دیا، گردے دیے، جگر دیا، لیور دیا، سٹمک دیا، دوستو کافی چھوٹیاں بڑی آنکھ دی، کافی ساری نعمتوں سے اللہ کریم نے اس انسان کو نوازا، اور اتنا بہترین نظام۔ تو دوستو اس پہ ہم جتنا بھی شکر کریں تو کم ہے۔ تو اللہ کریم نے ہمیں بھی مزین کیا ہے۔ تو اب اس مزین طریقے میں ہم لوگوں نے اپنے آپ کو کس طریقے سے ڈیولپ کرنا ہے؟ دوستو ٹائم دو ذرا، آپ ٹائم دو گے تو انشاءاللہ آگے بڑھیں گے۔ تو آپ نے کس طرح مزین کر، تو اللہ کریم نے اس بندے کو آخرت کی تیاری کے لیے بنایا کہ میرے بندے دنیا تو میں نے تمہارے لیے مزین کر دی اور ساری چیزیں تمہارے لیے پیدا فرمائی، لیکن تجھے میں نے اس دنیا کے لیے نہیں بنایا جسٹ فار اے ٹائم بینگ۔ تم نے یہاں پہ میرے احکامات کے مطابق زندگی گزارنی ہے، اور میرے احکامات کے مطابق زندگی گزار کر تم نے آخرت کی طرف کوچ کرنا ہے۔ وہی تمہارا مقام ہے، وہی تمہارا ٹھکانہ ہے، کیونکہ وہ ہمیشہ کی خوشحالی ہے، ہمیشہ کی زندگی ہے۔ وہاں پہ موت نہیں ہے، وہاں پہ بیماری نہیں ہے، وہاں پہ تکلیف نہیں ہے، وہاں پہ دکھ نہیں ہے، وہاں پہ کسی بھی قسم کا آسیب، جادو اور ٹونا نہیں ہے، وہاں پہ غیبت و غرور، تکبر، حسد، ریاکاری، غلا غلطی، یہ ساری چیزیں وہاں پہ نہیں ہیں۔ وہاں پہ پاک بہترین قسم کی اعلیٰ قسم کی سوسائٹی ہے، اور اعلیٰ قسم کے میوہ جات ہیں، اعلیٰ قسم کی وہاں پہ جو ہے دوستو فیسیلیٹیز ہیں جو انسان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، اعلیٰ قسم کی جنت المقام ہے، اعلیٰ قسم کا پانی ہے، اعلیٰ قسم کے باغات ہیں دوستو، اعلیٰ قسم کی حوریں ہیں، اعلیٰ قسم کی خوشحالیاں ہیں، اور اعلیٰ قسم کی جو ہے دوستو بہترین قسم کی جو ہے نا وہاں پہ آپ کو شراب ملتی ہے، ہر قسم کے میوہ جات اور ہر قسم کی بہترین زندگی اور بہترین طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالی اس بندے کو جو ہے دوستو موٹیویٹ کرتے ہیں کہ میرے بندے تجھے میں نے اپنے لیے بنایا ہے آخرت کے لیے۔ تو لہذا تم نے ان مزین چیزوں کو اور بھی مزین کرنا ہے ان اچھے اخلاق سے، اچھے طریقوں سے۔ تو دوستو آج کا جو عنوان تھا یہ اسی بارے میں تھا کہ ہم دنیا کو اور اپنی زندگی کو کس طرح مزین کر سکتے ہیں۔ دنیا کو کس طرح مزین، اللہ تعالیٰ نے دنیا کو کس طرح مزین کیا، اور ہمیں کیا حکم ہے کہ ہم نے دنیا کو کس طرح مزین کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اللہ تعالیٰ نے کس لیے پیدا فرمایا، اور جو اس لیے، اور اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا کے لیے تو اس دنیا میں بنا دیا، دنیا کی ساری چیزیں ہمارے لیے بنا دی، اور ہمیں کس لیے بنایا، ہمیں آخرت کے لیے بنایا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی فرما برداری کے لیے بنایا۔ تو دوستو آج اس مختصر نشست میں یہ کچھ میں سمجھانا چاہ رہا تھا کہ ہماری زندگی ان چیزوں سے ڈیولپ ہوگی، ٹھیک ہے نا۔ تو اپنی زندگی کو بنائیں، اپنے بچوں کو سمجھائیں، ان کی تربیت کریں،
ان کو صحیح طریقے سے دوستو موٹیویٹ کریں تاکہ ان کی زندگی بنے۔ دوستو اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اللہ تعالیٰ کے احکامات اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ شارٹ ٹائم ہوتا ہے، شارٹ ٹائم میں چھوٹا مضمون جو ہے یہ کافی لمبی باتیں ہیں دوستو۔ اللہ کریم آپ کوشش کریں کہ جڑتے رہیں اور اچھی سے اچھی باتوں میں اپنے اچھے کامنٹ سے مجھے آگاہ کریں، اور جو ہے دوستوں کو ویڈیو کو لائک اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ اس نوعیت کی ویڈیو جو ہے نا آپ تک پہنچتی رہیں اور آپ لوگ اس کو دیکھ کے مستفید ہوتے رہیں اور آپ اس سے آپ کو فائدہ ہو سکے۔ تو اپنی ڈھیر ساری دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اور یہی طریقہ ہے جیسے میں نے کہا۔ تو اللہ کریم ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان برائیوں سے بچائے، اور جن کا حکم ہے وہ اللہ پاک ہمیں ان کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیتے رہیں آپ۔